الیکشن میں بھی چاہو لڑنا سے لڑنا اس جو امید آئے یقین آئے کھٹی گا سے کھٹر اس جو مزو نہ ہو باجا بھائیو قبول ہت کرے جا اج سیدن ٹھکے لائے اللہ اکبر کبیرہ مجھے مولا علی جن جوائز کو کرے داگیا جو علی علی جو علی علی جو علی علی مولا علی جا مرید مریا قبول کرے جا جو ہم کے ہے جا وہ کٹڑی نعرہ تکبیر شان مصطفی شان علی المرتضی شان حسن حسین جمعیت علماء اسلام کونین میں بلند ہے رتبہ حسین کا فرش زمین سے عرش تک ہے چرچا حسین کا بے مثل ہے جہاں میں گنبد حسین کا سرکار دو جہاں ہے نانا حسین معراج بھی رات جو تہجد بھی رات جو تراویح بھی رات جو قرآن بھی نازل جو رات جو ہجرت بھی رات جو محبوب جی میلاد بھی رات جو معراج بھی رات جو زائد شاہ جو چل سو بھی رات جبریل مجھے محبوب کے بچیا رات جو رات میں ستاوی جو محبوب ازا مل بویا رات جو آج جمعیو نا بجلی ونی بوچ جا مولا یہ کندے والے والا پوچھن جا رات جو چھوڑ آیو سی رات میں ستا بھی رب تو چے ان رات ما کے فیصلو کڑو تے جے کو میرا جو منکرا وہ ابو چاند سنگھی کا جے میرا جو تصدیق کریا وہ ابو بکر صدیق کا زور سا صدیق دا غلام بھائی قبول کر حضرت بلال سائیں جو فرمائیں ما فجر جی آسان سے نبی سے آیا سنت پڑی آئے ہیں کیا اکھ لگی بھئی نند بچی بھئی مجھو اصلا جو ہے ہوں یا رسول اللہ یا رسول اللہ امام یو چین جیو جماعت اچھی بھئی سائیں جو نند مارو جا ستا مسلح دی نماز پڑھائیو سلام مرائیو مجھو سائیں جو ماں نند پیاؤ وضو کون کرو بار فرمائیں بلال تہا جی نند بیا محمد جی نند بیا سبحان اللہ جو دا حدیث پڑھا یا رسول اللہ تہا کی نند کیڑیا فرما تمام عین آیا خدا جا نام کر دی مجھے اکھ نند کن دل اللہ جو ذکر سبحان اللہ جبریل مجھے
جبريل آيو سائن جن آرامی ها ننڈا ها سائن کیوں اتاریا حتل کیا نالو بچا کیوں اتاریا ایتا عطب جی جایا جبریل رد نکا جا حتل نکا جا نالو نبچ جا سائن کیا جا گایا فرمایا پانجو نورانی چکم سا مچے محمد جا نورانی قدم چکم کم جو محمد ہو تھی رہی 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 گنڈیارے والا چپن میں بڑی طاقت اتھو پنڈیارے میں چھڑا گھنا ہن تا جو چار چنگیں گدا ہے خاص کرے مونجے جلسے میں بڑی چھڑا گھنا خبر اتھن تا ملو پہ تھا اساں رو کیس بڑا گنڈیارے میں جائے جا چھڑا ہن جو ٹرک تو بھرے ونی کچے دریا ہن چپن میں وڈی طاقت ہے یہ لطیفہ کا پوچھی تو یا سبحان اللہ جو بدائی بدائی تو جے لگی نہ اٹھڑے ہائی جا ہو تن لکھے لوہار کٹ کیا سوے سونا رن سری کام سید جے ہزارے ہتوڑ سامنے تے محبوب بن چپن چھا چوڑے ہائے فرمت تمام اہن آیا ملا ینا مقلب بلال مجھو اکھو اندر کنیو نے دل اللہ جو ذکر سبحان اللہ نتا جو سبحان اللہ بیٹائی تو جے تن نہ تسبی من من مریو سجو جسم تسبی کر اے پوریو تسبیو کھیو وتے تو مانو پاس آئیں تن نہ تسبی من مڑیو دل تبورو جن تندو جے طلب جو وحد تصر وجہ وحد ہو لا شریک لہو یو راب رگن کنیاری والا بچائی کھجے سبان سانسا چھو رب اکیلو گا پر تنجے رگن میں جو رب تو حلے نا انہ کترے کترے ماں آواز آجے تا رب اکیلو والا چونہ تھا جو سبحان اللہ بچالو پون کے شرف جے مر سکا اساں جو زور شرک دیا کندا بھی سائیں وری منندا بھی نہ کی کی شرک تو نہیں ہے شرک کے سنگ ہوندا ہے نبی سین فرمایو میرا جوالی رام ماں جنت ماں تری آواز بتا تھی سبحان اللہ جو حدیث سمرا مدو نائیں گاڑیا خلق اللہ تھکا ہو جو تو مان دعا بھرا نہ نہ مکھ لگے تو تھا تھکا جے کہ تھکا ہو دادی ہا سبحان اللہ سائیں سائیں چاچے کو بھول چ پیا ان شریعت میں بھول معاف پہرو روزو رکھے جی ہوٹل دی بیٹھو نکڑو گلاس پیو گلاس اڑی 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 اڑے جا سکا تو روزے ہٹائے نہ کڈی پر شریعت جے دی جب کوئی ماں چھو بھول جی پیو جنت ماں نبی سین پری آواز بدا میرا جاری دا کیڑا اکڑو قرآن جو آواز ایڈو قرآن جو جل سور کر سائن زاہد چا پاجے با مرحوم آفتا چا یکو اللہ کے پیارے انیا ہے میں جو فجرو سائن آپ تبی شا سجی کنڈیاری ہری ہوا اسپتال اسکول مسجد مدرسہ سید تو جی سکھا تو دا تو دا بپھو دا پلاٹ دے سید سکھ مٹائی تو جے جن دنوں تن یاد تو دا میری در سپئی مٹھا تین در منو اوہے اٹھا جن جو جائیں جن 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 خدا جو قسم جو یہ سارے ثواب میں چل سو نتا سان کے صوبیدار جو پیر مری چاہیے تے کے کے دی ٹورنامنٹ کرایا دعا لا وری مکھے کر دی مکھے جیسے میں 3 لاکھ خرچ کیا نہ بابو چھٹن دو مجھے ہتے چورن چھکان قبر میں ملائکہ پڑھیں کے چھکا کرکٹ جان کڑن چھک ہائے وڈڑن دی قبر جنت جو باغ کر دیا یہ پروگرام کر
یہ سائیں زائد صاحب سے سو بھی معراج جو مہینے نبی سائیں سنت ما تے آواز بدا تے کیڑا اکڑو قران جو آواز جبریل آئی تیرا یا رسول اللہ یہ حارث بن نعمان جو ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان ي